मुसाफिर किस नंबर 56 मुसाफिर किस नंबर 56। मैंने अपने शिकार को कॉलर से पकड़कर उठाया, इसकी कमर में बाजू हमाइल किया, पिस्तौल की नाल रीढ़ की हड्डी पर टिकाई और सख्त लहजे में कहा, चलो मुझे हवेली के अंदर ले चलो, देखियो तो सही बेसमेंट में ऐसा क्या है जिसे डरा रहे हो। हरी अप, कोई मस्ती करोगे तो गोली सीधी रीढ़ की हड्डी में घुस जाएगी। अगर इसके जहन में मुजाहमत का कोई ख्याल था भी तो हवा हो गया। बस मुर्दगी से बोला, मैं सच कहता हूँ, उधर मत जाओ, बल्कि अपनी जान बचाओ और हवेली से निकल जाओ। मैं तुम्हारा पीछा नहीं करूँगा। मैंने दांत पीसे, जैसा कह रहा हूँ वैसा करो, मशवरे न दो। साथ ही उसे धकेला। वो तउन व करहन सुस्त रवि से चल पड़ा। मैंने इरादतन मुतजाद रास्ता चुना। चंद कदम चले होंगे कि एक भारी मगर बीची बीची आवाज़ कानों में पड़ी, परवेज़ फिक्र न कर, मैं आ गया हूँ। ओए बेगैरती ही रुक जाओ वरना तुम्हें गोलियों से छलनी कर दूंगा। आवाज़ ऊपर से आई थी। मेरी नजरें उठी। मैं सफेदे के दरख्त पर चढ़कर जिस बालकनी में कूदा था, इसकी चौबी रेलिंग पर सफेदे के साय में एक होला दिखाई दिया। इसे देखते मैंने बरकी मुस्तदी से पिस्तौल ऊपर किया। अपने ये गमाली जी से इसके साथी ने परवेज़ कहकर अपनी आमद की खुशखबरी सुनाई थी। इसके कंधे पर थोड़ा सा ऊपर निकाला और फिर फोर फायर कर दिया। मेरा निशाना खता गया, तो हम दूसरा फायर निशाने पर लगा। एक तेज़ चीख सन्नाटा चीर थी, नूरपुर की फिजा में चकरा कर तहलील हो गई और होला गायब हो गया। मेरे अंदाजे के मुताबिक गोली इसके पेट या छाती में लगी थी। मौका से फ़ायदा उठाते हुए परवेज़ ने मेरी ग्रिप से निकलना चाहा, मगर मैं इसकी तरफ से गाफिल नहीं था। मैंने पिस्तौल की नाल इसकी गुद्दी पर रख दी। वो जहाँ का तहाँ रह गया। अपने साथी के इंजाम ने इसका रहा सा हौसला भी तोड़ दिया था। अपना बंधन ढीला छोड़कर चलने लगा। मैं बतौर एहतियात दीवार के साथ लगकर चल रहा था और वक्फे वक्फे से गर्दन मोड़कर अपने पीछे देख रहा था। मुझे डर था कि कहीं अकब से कोई आ न जाए। मैंने पूछा, हवेली में कितने आदमी हैं? वो नीम मुर्दनी और बेदारी से बोला, 9, 10वां बड़ा खान है। मैंने दिल में हिसाब लगाया, 3 मुलाजिम, 1 गनमैन, दाद मुहाना जो बेहोशी का मकर करके फर्श पर पड़ा था, एक बालकोनी में मर गया था, ये जख्मी हो चुका था, जबकि परवेज़ नामी गुंडा मेरी दस्तरस में था। बाकी बचे 3, 10वां यारन खान। हम नुक्कर अबूर करने के बाद मुश्किल इस मुसाफर तय कर पाते कि अचानक परवेज़ रुक गया। इसने बगल दबाई, मेरे हलक से सिसकी निकली। मैंने अपना ज़ख्मी बाजू इसके बगल के नीचे से निकाल कर अपना हाथ इसकी छाती पर रखा हुआ था। वो दुख गया था। गुस्से से पिस्तौल का झटका दिया, कहा, क्यों रुक गए? चलते रहो वरना। चलने के बजाय मेरा बाजू जकड़ कर अचानक नीचे बैठ गया, जिससे मुझे ज़ोर का झटका लगा। मेरी थोड़ी इसके सर से टकराई। अपना तवाज़ुन बरकरार रखते उसके ऊपर से सिरक कर आगे की जानिब लुढ़क गया। इसने खड़े होने में देर नहीं की और मुझे उठा कर नीचे पटक दिया। इस कम वक्त के बाजू में बला की जान थी। मैंने सूदो ज़िया की परवाह न करते हुए आने वाहिद में इसका निशाना लिया और ट्रैगर दबा दिया। ट्रच की मखसूस आवाज़ को सुनते ही मेरा दिल धक से रह गया। पिस्तौल में गोलियां ख़त्म हो चुकी थीं और मैं अचानक खाली हाथ हो गया था। तभी इसकी बेखूफ़ी का उकदा खुला। इससे संभलते ही दिल ही दिल में अपने पिस्तौल के फायर होने वाली गोलियों को शुमार किया था और भांप चुका था कि मैगजीन में अब कोई गोली बाकी नहीं बची थी। मैं कंक्रीट की 2-2.5 फीट चौड़ी यकबस्ता पट्टी पर चित पड़ा था, जबकि वो मेरे करीब पहलू पर हाथ रखे फातिहाना अंदाज में खड़ा था। बोला, बड़े सूरमा बनते थे, अब तुम्हारा क्या हश्र होगा ये तुम देखोगे, दुनिया देखेगी। इसने जोर की ठोकर मेरी पिंडी पर मारी। इत्तेफाक से इसका भारी बूट उस जगह पड़ा जहाँ पर कुत्ते के कांटे का जख्म था। मैं बिलबिलाया। इसने पे दर पे की ठोकरें रसीद की। हर ज़र पर मेरे पहलू से और हलक से किराह निकली। मैंने खुद को संभाला और हाथ में पकड़ा भारी पिस्तौल पूरी कुव्वत से दे मारा। इसने झुकाई देकर खुद को बचा लिया और वहशीन अंदाज में चीखता मुझ पर पिल पड़ा। चंद ही लम्हों में इसने मुझे मार मार कर अधमुआ कर दिया। इसकी ठोकरों से मेरे जिस्म का शायद ही कोई हिस्सा महफूज रहा था। जब वो थक गया और हाँपने लगा, 2 कदम पीछे हटा, झुका पांचा उठाया और पिंडी से बंधे हुए चरमी पट्टे से पतले फल वाला लंबा खंजर खींच लिया। मैंने पहलू के बल करवट बदली और इससे थोड़ा दूर हो गया। वो खंजर सोच कर छोटे छोटे कदम उठाता मेरी तरफ बढ़ा। मेरे उठने से बेशतर मेरे सर पर पहुंच गया और पहलू में पैरों के बल बैठ गया। खंजर वाला हाथ हवा में उठाया। इसकी आंखों का इर्तिकाज़ मेरे सीने पर दिल का मुकाम था। चांद की मध्यम रोशनी में वो किसी रीछ की तरह दिखाई दिया। किसी भी लम्हे वो मेरे दिल में तेज़ खंजर उतार सकता था। मेरी ऊपर की सांस ऊपर नीचे की नीचे अटकी हुई थी और खौफ से दिल की धड़कन कई गुना बढ़ गई थी। ऐसे वक्त में एक कम्बुलन मगर दर्दनाक निस्वानी चीख मेरे कानों में पड़ी। अभी पहली चीख की बाज़गश कानों से चकरा रही थी कि दूसरी चीख सुनाई दी। हम दोनों चौंके। यूँ लगा जैसे आवाज़ किसी कुएं से निकली थी। मार डालो मुझे हाय, चीखने वाली ने चीखों के दरमियान हलक फाड़ कर कहा। यूँ लगा जैसे ये आवाज़ मेरी शनासा थी। फिर मेरा दिल एक बार की पूरी कुव्वत से धड़क कर गोया रुक गया
और मैं फटी फटी आंखों से हवा में मुअल्लक तेज़ धार खंजर को देखने लगा। मुझे भूल गया कि इस खंजर के चमकदार फल पर मेरे दिल का खून लगने वाला था, बल्कि मेरे ज़हन की ग़ुलाम गर्दिशों में चीख की आवाज़ गूंजने लगी थी। मैं इस आवाज़ को जन्म जन्म में पहचानने की कुदरत रखता था। मेरे दिल की होक लबों पर लफ्ज़ बनकर थरथराई। अस्मा। इस समझ न आई कि आवाज़ किस तरफ से आई थी। चूँकि परवेज़ भी मेरी तरह कहीं दूर से आती निस्वानी चीखों की तरफ मुतवज्जो था, इसलिए मेरे बड़बड़ाने पर चौंका। मेरे ज़हन में छपाका हुआ इसका खंजर किसी भी पल मेरे सीने में पेवस्त होने वाला था। मुझे फिलफौर अपने बचाव के लिए कुछ करना था। मैंने अपने दुखते जिस्म की तवानाइयों को मुज्तमع किया और दोनों पैर जोड़कर हवा में बुलंद किए। एक ही वक्त में मेरे पाँव परवेज़ के चेहरे की तरफ बढ़े। इसका हाथ बिजली की सी तेजी से नीचे आया। दोनों के मुंहों से सिसकियां निकली। मेरी रान में तेज खंजर की उचड़ती हुई नोक चुभी। उसके मुंह या नाक पर मेरे भारी पाँव गुर्ज की तरह लगे। इसका सर दीवार से टकराया, जबकि मैं रान पर सख्ती से एक हाथ रखकर दूसरा हाथ दीवार पर जमाकर खड़ा हो गया। खानजादी अस्मा की आवाज़ सुनकर मेरे रगों पे में बिजली भर गई। मैंने चश्मे ज़दन में उठने की कोशिश में मसरूफ़ परवेज़ के खंजर वाले हाथ पर ठोकर मारी। इसके हाथ से खंजर निकल गया। मैं हवा में उछला घूमा और एक ज़ोरदार किक इसकी कनपटी पर मारी। वो पहलू के बल गिरा। तब मालूम हुआ कि मेरे जुड़े हुए दोनों पैरों की ज़ोरदार ज़रब से इसके मुंह और नाक से खून बह निकला था। मैं एक बार फिर उछला और घुटनों के बल इस पर गिरा। मेरे नीचे दब गया। मैंने चंद सेकंडों में कोने की खतरनाक ज़रबों से बिछाड़ दिया। वो दीवार के साथ टेक लगाने के अंदाज में बैठकर झूमने लगा। मैंने लपक कर इसका खंजर उठाया, चाह के बुल टेरियर कुत्तों की तरह इसका नरखरा भी काट दूं, मगर फ़ौरन ख्याल आया कि मुझे तहखाने में दाखिल होने के लिए इसे ढाल बनाना था और इससे खुफिया रास्ता खुलवाना था। इसने बड़े वसूख से कहा था कि मैं तहखाने का रास्ता नहीं खोल पाऊंगा। इसका दावा आजमाने के बजाय माल लेने ही में बेहतरी थी। मैं खंजर मजबूती से थामे इसके ऐन मुकाबिल घुटनों के बल बैठकर उसे घूरने लगा। वो बेहोश तो नहीं हुआ था, मगर पूरी तरह अपने हवास में भी नहीं था। ऐसे वक्त में मेरी निगाह दीवार की जड़ पर पड़ी तो चौंक गया। बालिश भर ऊंची और कोई 1.5 फीट लंबी जालीदार ग्रिल दिखाई दी। मैंने इस पर नजरें जमाई। मेरी दानिश में उस ग्रिल की या तनसीब का कोई जवाब नहीं था। अतराफ देखा, इस जैसी कई जालियाँ दिखाई दी। यकीनन हवेली के तहखाने का वेंटिलेटर थे। मैंने दिल में बिल्डिंग इंजीनियर की इसने जालियों की तनसीब इस अंदाज से की थी कि जब तक दीवार की जड़ में बैठा न जाता दिखाई नहीं देती थी। अस्मा की मध्यम सी आवाज़ इन्हीं जालियों में से गुजर कर मेरे कानों तक पहुंची थी। वो ज़ेरे ज़मीन तहखाने में कैद थी। ये उक़दा हल हुआ तो मेरे हलक से लंबी सांस बरामद हुई। परवेज़ की सख्त जवाब दे गई थी और वो पहलू के बल गिर गया था। मैं दीवार के करीब आया, झुककर एक जाली से झांक कर देखने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। 13 इंच चौड़ी दीवार के ऐन वस में फिट की गई जाली के पार कुछ देखा नहीं जा सकता था। कान लगाए, अस्मा की आवाज़ दोबारा सुनाई नहीं दी। वो चीखते चीखते निढाल, मायूस या बेहोश हो गई थी। मैंने अपने जहन पर जोर दिया, कहीं मैंने आवाज़ को पहचानने में गलती तो नहीं की थी। अज़ खुद यकीन सा हुआ कि नहीं, वो यकीनी तौर पर खानजादी अस्मा ही थी, हैदर खान की बेटी, जिसे मैं तो आबा के वीरान इलाके में रंगू कसाई के हवाले कराया था। सर्दी नकाहत और दुखन मुझ पर सवार होने लगी थी। एक बार जी में आया कि मैं परवेज़ का टंटा निकाल दूं और हवेली से निकल जाऊं। फिर ख्याल आया कि आज मौका मिला है, कल यारन खान चुकन्ना होगा और मुझे वार करने का मौका नहीं देगा। हवेली में दाखिल होते ही गोलियों से उड़ा देगा। इसलिए मुझे जो भी करना था आज ही करना था। तभी मैंने ज़ोरदार थप्पड़ परवेज़ के जबड़े पर जड़ा, फिर दूसरा, तीसरा। थोड़ी देर बाद वो होश में आया और सर झटक कर अपने ओसाल बहाल करने लगा। मैंने इसे बालों से पकड़कर खींचा और खड़ा कर दिया। वो अपने पैरों पर बदिक्कत खड़ा हुआ, इसके अक़ब में आया। पहले की तरह ज़ख्मी बाजू इसके बगल तले से निकालकर छाती पर रखा, दूसरे हाथ में पकड़ा हुआ खंजर इसकी शहरक पर रखा। वो दबी आवाज़ में गुर्राया, दाद चूचरा, मुझे तहखाने में ले चलो, याद रखना जहाँ भी खदमस्ती करोगे। वो अड़ियल बमुश्किल काबू में आया था। जान गया था कि इसका वास्ता आम चोर उचक्के से नहीं पड़ा था, बल्कि रात की तारीकी में हवेली में कदम रखने वाला शेर पर सवा शेर था। तब इसे शिकस्त तस्लीम कर ली और बगैर कुछ कहे डगमगाते कदमों से चल पड़ा। हमारी रफ्तार खासी सुस्त थी। थोड़ी देर बाद हम मेन गेट के करीब पहुंच गए। मेरी आंखें इर्द गिर्द भटक रही थी। किसी छुपे हुए दुश्मन का इम्कान जहन में था, मगर हवेली पहले की तरह सकूत की चादर ओढ़ चुकी थी। बैरूनी गेट के पार सड़क पर कोई मौजूद नहीं था। ऐलान सुनकर दौड़े चले आने वाले यारन खान का हुक्म सुनकर लौट गए थे। हवेली का बड़ा दरवाज़ा बदस्तूर खुला हुआ था। दादू मुहाने को फर्श पर इसी अंदाज में लेटा देखा तो मैं रुक गया। नाचार परवेज़ भी रुक गया।
میں نے اس کی بےپناہ پھرتی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے بغل سے ہاتھ نکالا، پیر اور ہاتھ کی مدد سے جھکے بغیر دادو مہانے کی ڈبل بیرل گن اٹھائی اور کندھے پر ڈال لی۔ ہاتھ دوبارہ پرویز کی چھاتی پر رکھ لیا اور ارد گرد دیکھتے پوچھا، تہ خانے میں خان کیا کر رہا ہے؟ وہ خاموش رہا۔ میں نے اپنا سوال دہرایا تو بولا، علم نہیں، وہاں موجود دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ میرا لہجہ بے حد شفاف ہو گیا۔ ہم سب خان کے باڈی گارڈ ہیں، وہ سوتا ہے، ہم جاگتے ہیں۔ اس کی آواز قدرے بھرائی ہوئی تھی۔ تم کون ہو؟ کیا یارن خان کے دشمن ہو؟ اس کا سوال احمقانہ تھا۔ اگر میں خان کا دشمن نہیں تھا تو اتنی مارا ماری کیوں کر رہا تھا؟ میں اسے دھکیلتا اسٹور روم کی طرف بڑھا۔ وہ بولا، تم تہ خانے سے زندہ باہر نہیں نکل سکو گے، اسے وہاں جانے کا خیال دل سے نکال دو اور فوری طور پر یہاں سے جان بچا کر نکل جاؤ۔ یہ مشورہ تم پہلے بھی دے چکے ہو، میں نے سرد لہجے میں کہا۔ تہ خانے میں باڈی گارڈ کے علاوہ کتنے لوگ ہیں؟ میں نے ایک لڑکی کو دیکھا ہے۔ اس کے قدموں کے ڈگمگاہٹ میں اضافہ ہو گیا۔ اسے سنبھال کر چلنا میرے لیے بتدریج مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ جیسے وہ اسٹور روم میں پہنچتی تھی بیشتر ہی بے ہوش ہو کر گر جائے گی۔ اس کے ناک سے خون بہت زیادہ مقدار میں بہہ گیا تھا۔ میری حالت اس سے کہیں زیادہ بہتر نہیں تھی، مگر مجھ پر عجیب سا جنون سوار تھا جو مجھے آگے کی طرف دھکیل رہا تھا۔ سوئے ملازمین والا کمرہ بدستور بند تھا۔ وہ چونکہ عام گھریلو نوکر تھے اس لیے انہوں نے ڈر کے مارے رضائیوں سے نکلنے کی کوشش نہیں کی ہوگی۔ وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے سر پر آنے والے خطرے کو ٹال چکے تھے۔ اب پرویز کو دھکیلتا اسٹور میں داخل ہوا۔ یہاں پہلے بھی آیا تھا۔ کوئی تبدیلی نہ دیکھ کر مجھے پرویز کا پراعتماد جواب یاد آ گیا اور رفتہ رفتہ اپنے حواس کھو رہا تھا۔ نقاہت کے مارے گردن ادھر ادھر ڈھلک رہی تھی۔ میں نے گردن پر خنجر کا معمولی سا دباؤ بڑھایا، کہا، تہ خانے کا دروازہ کھولو، جلدی کرو۔ وہ کاٹ کباڑ سے گزر کر کمرے کے عین وسط میں رکا۔ میز کے اوپر پڑی ہوئی پرانی میز کے پائے کو تھام کر خود کلامی کے انداز میں بولا، مجھے چکر آ رہے ہیں۔ میں نے درشتی سے کہا، اوئے حرامزادے، چکر آ رہے ہیں یا مجھے چکر دینے کی کوشش کر رہے ہو؟ دروازہ کھولو ورنہ تمہاری گردن کاٹ کر پھینک دوں گا۔ اس پر میری دھمکی کا کوئی اثر نہیں ہوا، بلکہ اچانک اس نے اپنا وزن مجھ پر ڈال دیا۔ میں چونکہ ہوشیار تھا اس لیے اس کے بے جان وجود کو سنبھال گیا۔ اس کی گردن کنڈے پر ڈھلک گئی اور نہایت کم آواز میں بڑبڑانے لگا۔ کہہ رہا تھا، یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنا بازو نکالا، اسے گھما کر میز کے سہارے کھڑا کرنے کی کوشش کی، مگر وہ ریت کی طرف فرش کی طرف سرک گیا۔ میں نے بدقت اس کی گردن پر سے خنجر ہٹا لیا، ورنہ جس طرح وہ لڑکا تھا اس کی گردن یقینی طور پر کٹ جاتی۔ اس کی ادکھلی آنکھیں دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ وہ ہوش و خرد سے بیگانہ ہو گیا تھا۔ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور بولا، ادھر وہ بورڈ۔ اس کی آنکھیں بند ہو گئیں اور ہونٹ نیما ہو گئے۔ وہ چند لمحوں کے لیے سنبھلا تھا، پھر بے ہوش ہو گیا تھا۔ میں نے خنجر کی نوک اس کے بازو میں چبھوئی، پھر ران میں 2-3 چرکے لگائے، مگر اس کے جسم میں کوئی حرکت پیدا نہیں ہوئی۔ مجبوراً اسی وہیں چھوڑ کر اچھل کر عقبی دیوار میں نصب بجلی کے سوئچ بورڈ کی طرف گیا جس پر اس کی ادکھلی آنکھیں مرتکز ہوئی تھیں۔ وہ عام نوعیت کا بجلی کا سوئچ بورڈ تھا۔ میں نے اس پر لگے ہوئے 5 بٹنوں کو یک کے بعد دیگرے دبا کر دیکھا، کچھ نہ ہوا۔ پھر لکڑی و فارمیکا کے بنے ہوئے بورڈ کو پکڑ کر ہلایا جلایا، مگر مایوسی کے سوا کچھ حاصل نہ ہوا۔ میں نے غیر معمولی تیز رفتاری سے اسٹور کی تمام دیواروں کو ٹھوک بجا کر دیکھا، کہیں کوئی درز، دراڑ یا چور سوئچ دکھائی نہیں دیا۔ وہ کم وقت مجھ سے بے ہوش ہوتے ہوئے بھی ڈاج دے گیا تھا۔ مجھے سخت غصہ جی چاہا کہ اس کے سینے میں خنجر کا پورا پھل اتار دوں، مگر خود پر قابو پاتے اسے جگانے کے بارے میں سوچنے لگا۔ باہر سے کسی آنے کا راستہ روکنے کے لیے میں نے اسٹور کے اکلوتے دروازے کی چٹخنی چڑھا دی اور فرش پر آڑے ترچھے پڑے پرویز کے پاس پیروں کے بل بیٹھ گیا۔ جو ہی پنڈلی کے اعصاب کھینچے، درد کی تیز لہر پورے بدن میں پھر گئی، منہ سے ہلکی سی آہ نکل گئی۔ اس 12x14 کے مختصر کمرے کی چاروں دیواریں سپاٹ تھیں جنہیں میں تھپ تھپا کر دیکھا تھا۔ کوئی دیوار کھوکھلی نہیں تھی، سبھی اینٹوں کی بنی ہوئی پلستر شدہ دیواریں تھیں۔ فرش پہ بکھرے ہوئے بے ترتیب سامان کے عین درمیان میں راستہ سا بنا ہوا تھا جس میں پرویز پڑا تھا۔ یہ راستہ سیدھا بورڈ تک جاتا تھا۔ میں نے ذہن دوڑایا، سوچا بورڈ تک سامان کے بیچوں بیچ گزر کر جانا بے مقصد نہیں تھا۔ پرویز نے درست کہا تھا، بورڈ ہی کلید تھی جس کا میکنزم میری فہم سے بالاتر ثابت ہوا تھا۔ میں اٹھ کر دوبارہ سوئچ بورڈ سے زور آزمائی کرنے لگا۔ جو ہی میں نے دونوں ہاتھوں سے بورڈ کو پکڑ کر نیچے کی طرف کھینچا، وہ ٹک کی آواز کے ساتھ دیوار سے آدھا انچ نیچے سرک آیا۔ میں نے تینوں طرف گردن گھمائی، مگر کوئی تغیر دیکھنے میں نہیں آیا۔ میں نے کئی مرتبہ بورڈ کو اوپر نیچے کیا، مگر کام نہ بنا۔ میڈم کی حویلی میں C2 میں جانے کا طلسماتی نظام آنکھوں میں لہرا گیا۔ وہ اس سے کہیں مشکل تھا، مگر کھولنے والی میرے آگے آگے چل رہی تھی۔
اور جادوئی دروازوں کو کھولتی جا رہی تھی۔ یہاں کھل سم کا منتر پھونکنے والا گہری بے ہوشی میں مبتلا تھا۔ ناکام ہونے کے بعد اسے ہوش میں لانا ضروری ہو گیا تھا۔ میں نے اپنی ہر ممکنہ کوشش کی مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ایسے وقت جب میں جھنجھلا کر پرویز کے پیٹ میں گہرا چنکا لگانے چلا تھا، میری نظر فرش کے حصے پر جا پڑی۔ حویلی کے دوسرے کمروں کی طرح یہ فرش بھی رگڑے ہوئے پتھروں سے بنا ہوا تھا اور اس میں خاص ترتیب سے شیشے کی سلاخیں ڈالی گئی تھی۔ وارڈ کے نیچے فرش پر سلاخ کے بجائے درز تھی جس پر میری نگاہ اتفاق سے جا اٹکی تھی۔ درز کا بغور جائزہ لینے پر عقدہ کھلا کہ تہخانے کا دروازہ کسی دیوار میں نہیں تھا بلکہ فرش میں تھا۔ کمرے میں پٹے ہوئے کاٹ کباڑ کی بے ترتیبی میں بھی مہین سی ترتیب موجود تھی، جس کا احساس ہوتے مجھے اندازہ ہو گیا کہ فرش کا دایاں حصہ بائیں جانب کھسکتا تھا۔ میں نے ایک دوسرے میں پھنسا کر رکھی گئی کرسیوں کو بائیں جانب کھینچا، کرسیاں نہیں کھسکی۔ فرش معمولی آواز کے بغیر بائیں جانب کھسک گیا۔ یہ دیکھ کر میری آنکھیں چمک اٹھی کہ دائیں دیوار کے ساتھ 2 مربع فٹ چوڑا خلا نمودار ہو گیا تھا، جس میں سے لوہے کے پائپ کی بنی ہوئی سیڑھی نیچے جاتی دکھائی دے رہی تھی۔ سیٹوں کے برعکس یہ الیکٹرونک میکنزم نہیں تھا بلکہ سوئچ بورڈ محض سادہ سے سوئچ لیور کی طرح کام کرتا تھا اور گیٹ کو مقفل یا غیر مقفل کرتا تھا۔ اگر مجھے پرویز نے سوئچ بورڈ کا کلو نہ دیا ہوتا تو یقینی طور پر میں تہخانے کا دہانہ کھولنے میں کامیاب نہ ہو سکتا۔ خلا میں جھانک کر دیکھا، لوہے کے پتلے پائپ کی سیڑھی کے نچلے پائے عمودی حالت میں ہیں۔ ایک ہشتی پہلوی کمرے کے فرش میں نصب تھے۔ اس ہشت پہلوی کمرے میں بھی کاٹ کباڑ اور ٹوٹا پھوٹا فرنیچر رکھا گیا تھا۔ میں نے محتاط انداز میں جھک کر دیکھا، نہ تو کوئی دروازہ دکھائی دیا اور نہ ہی کوئی شخص۔ میں نے مزید وقت سوچنے سمجھنے میں ضائع کرنے کا فیصلہ نہ کیا اور پلک جھپکتے میں خلا میں اتر گیا۔ چلم و بعد میں عجیب شکل کے تہخانے کے بس میں ٹوٹی ہوئی کرسیوں اور میزوں میں گھرا کھڑا تھا۔ اینیوں کے بل گھوم کر چاروں طرف دیکھا۔ دیوار کے ساتھ 2 کرسیاں رکھی تھیں جن پر آف وائٹ کلر کی اونی چادریں پڑی تھیں۔ ان کی حالت سے پتہ چلتا تھا کہ ان میں لپٹ کر بیٹھنے والے ابھی تبھی یہاں سے اٹھے ہوں۔ ایک کرسی کے پہلو میں سیاہ رنگ کی چھوٹی کے رائفل کھڑی کی گئی تھی۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ پرویز اور بالکونی میں میرا نشانہ بننے والا شخص یہاں سے اٹھ کر میری خیر خبر لینے اوپر گئے تھے۔ میں بامی منزل تک پہنچ گیا تھا۔ منزل 2-4 ہاتھ آگے تھی۔ میں نے دادو موانے کی ڈبل بیرل گن ایک گرد آلود میز پر رکھی اور کے گن اٹھا لی۔ اپنے کم وزن اور مختصر جسامت کے باعث مجھے رشین ساختہ گن بہت پسند آئی۔ اس کے میگزین چیک کی تو دل بلی اچھلنے لگا۔ وہ گولیوں سے پھول تھی۔ میں نے خنجر احتیاط سے لباس میں چھپا لیا اور گن تانے ایک دیوار کو ٹٹولنے لگا۔ کمرے کی 8 دیواریں سپاٹ تھیں، کوئی الماری یا کھڑکی نہیں تھی اور نہ ہی کوئی فریم آویزاں تھا۔ اسٹور میں سوئچ بورڈ تھا، یہاں وہ بھی دکھائی نہیں دیا۔ دیواروں کے ہر اتصال پر فرش سے لے کر چھت تک جھری موجود تھی جو ظاہر کرتی تھی کہ ان میں سے کوئی ایک دیوار اپنی جگہ سے ہٹ کر دروازہ بناتی تھی۔ اس دیوار کو تلاش کر رہا تھا کہ اچانک سرر کی تیز آواز کمرے میں میرے دائیں ہاتھ ابھری۔ گردن گھما کر دیکھا تو آنکھوں میں حیرانی بھر گئی۔ پوری کی پوری دیوار فریم کی بوگی طرح فرش پر پھسل رہی تھی اور نہایت سلو موشن میں میرے سامنے دروازہ بنا رہی تھی۔ میرے اعصاب میں برق بھر گئی۔ جس طرح دیوار کھسک رہی تھی میں نے اس طرف چھان لگائی اور کباڑ کے پیچھے چھپ گیا۔ اتفاق سے ٹی وی ٹرالی اور پہلو کے بل کھڑی کی گئی۔ بھاری برکم میز کے بیچ سے کھلتے ہوئے دروازے کا منظر دکھائی دیتا جس پر میری نگاہیں سب تھیں۔ ایک لمحہ میرے اعصاب پر گرا گزر رہا تھا۔ 2 فٹ کا خلا بننے میں کم و بیش 5 منٹ لگے، مگر یہ دیکھ میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ پیدا ہونے والے خلا میں کسی آدمی کے بجائے اسی رنگ کی دیوار دکھائی دی۔ میں نے کچھ دیر اور انتظار کیا مگر کوئی شخص برآمد نہیں ہوا۔ 10 منٹ کے بعد انتظار نہ رہی تو میں دبے پاؤں چلتا ہوا پہلو کی جانب سے خلا کے سامنے پہنچ گیا۔ جھانک کر دیکھا تو 4x6 باکس نما کمرہ تھا جس کی سبھی دیواریں سپاٹ تھیں۔ ایاں ہوتا تھا کہ جس طرح دروازہ کھلا تھا اس طرح باکس سے کسی دیوار میں سرکنے کا خودکار نظام نصب کیا گیا تھا۔ میں نے بے اختیار باکس میں داخل ہونا چاہا مگر عین وقت پر ایک خیال برقی کوندے کی طرح ذہن میں لپکا اور میرے قدم تھم گئے۔ میں تیزی سے پلٹا اور میز کے پیچھے دبک گیا۔ باکس کی دیوار ہٹانے والا سامنے نہیں تھا۔ کھولنے والے نے کہیں دور بیٹھ کر اسے آپریٹ کیا تھا۔ اگر میں باکس میں داخل ہو جاتا تو بعید نہ ہوتا کہ اس سلو موشن کے بجائے چشمے زدن میں اس دروازہ نما خلا پر کر دیتی۔ میں آگے کا رہتا نہ پیچھے کا اور چوہے کی طرح کڑکی میں پھنس جاتا۔ میری متذبذب نظریں باکس پر جمی ہوئی تھی۔ اچانک ایک خیال آیا اور میں نے شکستہ پایوں والی ایک تپائی اٹھائی جو اس کے اوپر سے جھک کر فرش پر رکھی اور دھکیل کر باکس کے اندر پہنچا دی۔ جو بھی تپائی باکس کے وسط تک پھیل کر تھم گئی۔ 2-3 سیکنڈوں کے بعد میرے اندیشی کی توثیق ہو گئی کیونکہ کٹاک کی آواز ابھری اور خلا آنے واحد میں پر ہو گیا۔ مجھے جھرجھری آئی
قسمت نے یاوری کرتے مجھے اس قبر نما باکس میں چھپنے سے اور پھنسنے میں بچا لیا تھا۔ چند لمحے گزرے تھے جب اسی انداز میں دوسری دیوار سرکنے لگی۔ مجھے آنے والے کی نظروں سے چھپنے کے لیے جگہ بدلنے کی ضرورت پیش نہ آئی۔ جو ہی دروازہ کھلا عام قامت کا گنبردار دکھائی دیا۔ وہ کئی سیکنڈ تک خلا کے پار کھڑا چوکس انداز میں حج پہلوی کمرے میں نگاہیں دوڑاتا رہا۔ اس کا رنگ گہرا سانولا، سر جھالردار گنجا اور چہرہ زخموں کے نشانات سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے سرخ رنگ کی شرٹ اور سیاہ پینٹ پہن رکھی تھی جس پر ذرا بھی جچ نہیں رہی تھی۔ اپنے ڈیل ڈور سے چھٹا ہوا بدماش معلوم ہوتا تھا۔ میں نے اسے دیکھتے ہی خطرناک شخص قرار دیا اور میرے اعصاب تن گئے۔ وہ کمرے میں داخل ہوا، چند ساتھ سر اٹھا کر چھت کے خلا کو گھورتا رہا، پھر سیدھا اس دیوار کی طرف بڑھا جس کے پار کال کوٹری واقع تھی۔ اس کی پشت میری جانب تھی۔ میں نے اسے مارنے کا فیصلہ کیا۔ اس کی کھوپڑی کا نشانہ لے ٹریگر دبا دیا۔ بند کمرے میں فائر کی کان پھاڑ دینے والی آواز، لمبی باز گشت اور خوفناک گونج چھوڑ گئی۔ گنجا شخص حلق سے کوئی آواز نکالے بغیر دیوار سے ٹکرایا۔ اس نے دیوار پر ہاتھ جمانے کی کوشش کی مگر نامراد لہرایا اور زمین پر گر کر جھٹکے لینے لگا۔ میرے ذہن میں چسپاں اعداد و شمار کے چارٹ کے مطابق اب یارن خان اور خاندادی اسما کے علاوہ تہ خانے میں 2 آدمی بچے تھے جن پر قابو پانا ناگزیر تھا۔ میرے اندازے کے مطابق کے گن کی کان پھاڑ آواز تہ خانے کے گوشے گوشے تک پہنچی تھی۔ دوڑتے قدموں کی آوازیں سنتے ہی میں ایک مرتبہ پھر مورچہ زن ہو گیا۔ خلا کے پار قدموں کی چاپ تھم گئی اور ایک باریک مگر تیز آواز کانوں میں پڑی، اوئے پرویز فیقے، اوئے تم چپ کیوں؟ یہ فائر کی آواز کیسے تھی؟ پوچھنے والا سامنے آئے بغیر تفتیش کرنے لگا۔ جواب نہ پا کر اس نے محتاط انداز میں جھانکا۔ اسے نہ میں اور نہ فرش پر آخری جھٹکے لیتا فیقہ ہی دکھائی دیا۔ مجبوراً اسے سامنے آنا پڑا۔ وہ ڈھیلے ڈھالے لباس میں تھا اور میری خوش بختی کہ اس کے ہاتھ میں گن یا پسٹل نہیں تھا۔ جو ہی اس کی نظر پر خون میں لت پت فیقے پر پڑی وہ بری طرح چونک گیا۔ بے اختیار پیروں کے بل بیٹھا اور بوکھلائے انداز میں بولا، اوئے فیقے، اوئے تمہیں کس نے گولی مار دی؟ بتاؤ مجھے۔ فیقہ جواب دینے کی طاقت کھو چکا تھا۔ پوچھنے والے کو جواب میں تکلیف رساں خرخراہٹ سنائی دی تو بری طرح گھبرا گیا۔ اٹھ کر پھٹی پھٹی آنکھوں سے ارد گرد دیکھا۔ حلق کے بل چیخا، اوئے پرویز، کہاں مر گیا تو؟ پرویز کی طرف سے جواب ندارت پا کر وہ پھر چلایا، علی شیر، تم سب لوگ کدھر گئے ہو؟ ادھر آؤ، فیقے کو کسی نے گولی مار دی ہے۔ کیوں چیخ رہے ہو؟ کیا ہوا؟ اس کے عقب سے بھاری آواز گونجی۔ چند لمحے بعد ایک ناٹے قد اور بڑی تونج والے شخص نے کمرے میں قدم رکھا۔ اس کی نظر فیقے پر پڑی تو وہ تیزی سے جھکا۔ میرے لیے سنہری موقع تھا۔ میں نے اٹھنے ناٹے قد والے شخص کے سر کا نشانہ لیا اور فائر کرنے میں محض 2 سیکنڈ کا وقت صرف کیا۔ میرا نشانہ کارگر رہا۔ 8 دیواروں والا کمرہ، فائر کی خوفناک آواز اور میرے شکار کی دلدوز چیخ سے تھرا اٹھا۔ فیقے کے برابر میں لہو کا بازار گرم ہو گیا۔ میں نے زنانہ آواز والے شخص کو جو دہشت بھری نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا ہاتھ سر پر رکھنے کا حکم دیا۔ وہ میرے ہاتھوں میں مرنے والوں کی تلپتی لاشیں دیکھ چکا تھا، سمجھ چکا تھا کہ موت کے دہانے پر کھڑا تھا۔ تبھی بلا چوچرا ہاتھ سر پر رکھ کر بولا، کیا تم نے پرویز کو بھی قتل کر دیا؟ میں نے کہا، ہمارا نہیں اسٹور میں بھی ہوش پڑا ہے۔ اگر تم میرے ساتھ تعاون کرو گے تو تم بھی زندہ رہو گے، ورنہ ان کتوں کی طرح حرام موت مارے جاؤ گے۔ میں نے فرش کے لہو سے تر کرتے ہوئے سورموں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سخت لہجے سے دھمکایا تاکہ وہ کسی قسم کی چالاکی کے خیال بھی دل سے نکال دے۔ چونکہ میرے لہجے میں موت کی سی سنگینی پنہا تھی، اس لیے وہ مارے خوف کے ہکلانے لگا۔ بولا، تم کون ہو؟ میں کیا تعاون کر سکتا ہوں؟ میں میز پر سے ہوتا ہوا اس کے عین سامنے پہنچ گیا، سینے پر گن کی نال ٹکا کر غرایا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ برکت مسیح۔ ایسے میں بے اختیار میری نظریں اس کے گلے گریبان پر پڑی۔ سنہری رنگ کی چین میں ننھی سی سلیپ جھول رہی تھی۔ تہخانے میں تمہارے علاوہ کتنے آدمی ہیں؟ ان کو دیکھ کر اس کی آنکھیں پھیلنے لگی، تھوک نکل کر بولا، وہ علی پتہ نہیں وہ کدھر گیا۔ میں نے گن کو جھٹکا دیا۔ وہ ڈگمگا کر ایک قدم پیچھے ہٹا، بولا، شاید خان جی کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے یہاں۔ اس نے مجھے مخمصے میں ڈال دیا۔ میں نے پھر تیزی سے دل میں حساب لگایا۔ اگر بالکونی میں گرنے والے کا نام علی شیر تھا تو میدان صاف تھا، اگر وہ کوئی اور تھا تو یقینی طور پر علی شیر کہیں چھپا ہوا تھا اور مجھ پر کامیاب حملہ کرنے کے لیے موقع کی طاق میں تھا۔ ایسے میں مجھے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت تھی۔ خان کہاں ہے؟ میں نے سرد لہجے میں پوچھا۔ وہ اپنے کمرے میں۔ اس کی آواز لرزنے لگی۔ میں مستعدی سے گھوم کر اس کے عقب میں آیا، کمر سے گن کی نال لگا کر بولا، چلو اندر۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کی۔ میں اس کے پیچھے پیچھے چوکس انداز میں قدم اٹھاتا ہوا حج پہلوی کمرے سے نکل کر متصلہ 4 فٹ چوڑی اور 8-10 فٹ لمبی گیلری میں قدم رنجا ہوا۔ ٹی شکل کی اس گیلری میں ایک دروازہ کھلتا تھا جس کے سامنے رکے بغیر گیلری کے اختتام پر پہنچ گئے۔ میں نے اسے روک کر پوچھا،
खान का कमरा कौन सा है? इसने दाएं हाथ इशारा किया। मैं उसे धकेलता तो यारन खान के दरवाजे पर पहुंचा। मेरे कहने पर उसने दरवाजा धकेला तो वो खुलता चला गया। वो आहिस्ते से बोला, मुझे यहीं रहने दो। मेरे लबों पर जहरीली मुस्कुराहट सुलग गई। मैं समझ गया कि कुत्ता अपने मालिक का सामना करने से घबरा रहा था। मैं उसे छोड़ने का खतरा मोल नहीं ले सकता था। इसे लगातार धकेलता वो कमरे में घुस गया। मेरे तोकों के बरअक्स कमरा खाली था। मैंने दांत कचकचाए। ओए किसी हरामी की औलाद, यहाँ तो कोई नहीं, जल्दी बको। तुम्हारा बाप यारन खान कहाँ है, वरना तुम्हारा जिस्म छलनी कर दूंगा। इसकी घिघी बंद गई। कांपते आवाज में बोला, पता नहीं, मैंने शाम को खान जी को इधर आते देखा था, अब पता नहीं वो कहाँ चले गए। दिल को लगा कि उसने सच कहा था। मैंने उसे दीवार के साथ खड़ा किया और उसका रुख फेर दिया। फिर उसे निशाने पर रखते हुए इस बेहद आरास्ता कमरे का जायजा लिया। बेड के नीचे नफीस मलबूसात से लबालब भरी वार्डरोब और बाथरूम में अलगर्ज हर मुमकिन जगह पर यारन खान को देखा, मगर वो दिखाई नहीं दिया। यह मजीद रुकना फजूल था, इसलिए उसे धकेलता हुआ गैलरी के दूसरे सिरे पर वाकई कमरे की तरफ बढ़ा। इसका दरवाजा मुकफ्फल था। मैंने कहा, इसे खोलो, जल्दी करो। वो बोला, मेरे पास इसकी चाबी नहीं। मैं गुर्राया। यहाँ 2 कमरे हैं, एक में यारन खान सोता है, दूसरा मुकफ्फल है जिसकी चाबी तुम्हारे पास नहीं। बताओ तुम लोग कहाँ सोते हो? मेरा कमरा उस तरफ है। इसने जल्दी से पहलवी कमरे की तरफ इशारा किया। परवेज ऊपर सोता है, रफीक मेरे साथ होता है, जबकि बाकी लोग दूसरी गैलरी में होते हैं। चलो मुझे अपनी कमीनगाह दिखाओ। मैंने गन की नाल इसकी रीढ़ की हड्डी में चुभोई। वो चुपचाप मुड़ गया। गैलरी में दाखिल होते मुझे एक छोटा सा दरवाजा नजर आ गया, जिसे मैंने गुजरते बिलावजह नजरअंदाज कर दिया था। इसने दरवाजा खोला, फिर नीचे से बेनियाज छोटे से कमरे में कालीन पर एक बड़ा गद्दा और 2 लिहाफ पड़े थे। एक दीवार पर छोटा सा कंट्रोल पैनल नस्ब था, जिस पर 3 लीवर, 2 बल्ब। ये क्या है? ये कंट्रोल पैनल है, इसने होंठों पर जुबान फेरते हुए कहा। बेसमेंट के दरवाजे को यहाँ से खोला और बंद किया जाता है। अच्छा, स्टोर वाला दरवाजा बंद कर दो। मैंने पैनल पर नजरें जमाई और कहा। इसने एक लीवर दबाया, खटाक की आवाज सुनाई दी। दरवाजा बंद हो गया था। मैंने पूछा, बॉक्स का गेट तुमने खोला था? वो सहमे अंदाज में बोला, हाँ मेरी ड्यूटी यहाँ पर होती है। कि इसमें तुम्हारा कोई साथी फंसा हुआ है? नहीं, मैंने मुख्तसरन जवाब दिया। तो फिर ये रेड बल्ब क्यों जल रहा है? वो परेशान होकर बड़बड़ाया। क्या मतलब? मुस्तफसर हुआ। कोई इस कमरे में दाखिल हो जाए तब रेड बल्ब जलता है। इसके रोशन होते मैंने छोटे कमरे का दरवाजा बंद किया था। इसका खौफ और हैरत से बुरा हाल था। अगर तुम्हारा कोई साथी इधर नहीं गया तो फिर वहाँ कौन कैद है? अली शेर है वहाँ। मैंने जवाब देना जरूरी नहीं समझा। वो नहीं जानते थे कि मेरी छठी हिस्स ने मुझे इस चूहेदार में दाखिल होने से रोक दिया था और मैंने अपनी जगह पर टूटी हुई तबाही उधर धकेल दी थी। मैंने इसे कमरे से निकाला और बंदरवा तरफ ले गया। मुझे तोको थी कि इसमें यारन खान छुपा हुआ था। दरवाजे के करीब उसे रोक कर मैंने कुफल का जायजा लिया। आम नोयत का घूमने वाला ताला था, जिसे मैंने गोली मारकर तोड़ दिया। लॉक हैंडल टूट गया और दरवाजा खुल गया। सरसरी नजर देखने से ये कमरा यारन खान के आरास्ता बेडरूम का मुकम्मल अक्स मालूम हुआ। जो ही मैंने अंदर कदम रखा, मुझे कमरे के वस्त में अकबी दीवार के साथ पड़े हुए जहाजी साइज के बेड पर मखमली कंबल में सर मुंह लपेट कर पड़ा वजूद दिखाई दिया। वो खौफ से दुबका था, यह मौका की ताक में था, क्योंकि फायर की खौफनाक आवाज सुनने के बाद भी इसकी आंख खुल ना पाई थी। ये मानने की बात नहीं थी। कमरे के पहलू में बाथरूम का दरवाजा खुला हुआ था। मैंने बरकत मसीह को दीवार के साथ खड़ा किया और पहलू के बल चलता तेजी से बाथरूम तक गया। झांक कर देखा, खाली था। मैंने बेवक्त बरकत मसीह और कंबल में लिपटे शख्स को निशाने पर रखते बेड के नीचे झांका। पर्दों को हिलाया जुलाया, मगर कुछ न मिला। मुझसे गलती हो गई थी, जिसका एहसास मुझे बाद में भी हुआ था। कंबल में लिपटे हुआ शख्स अगर मुसल्लह होता तो वो कंबल के अंदर रहकर मुझ पर आसानी से फायर कर सकता था। मैंने बरकत मसीह को मुखातिब किया, ये कंबल खींच लो, हरी अप, हरी अप, हरी अप।